बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर, मेरे साथ मौजूद हैं ईसा नकवी। हम बात कर रहे हैं इसराइल ने ईरान पर जो हमला किया उसकी जो तफसीलात हैं पिछली वीडियो में मैं आपके सामने रखें कि क्या ताज़ा तरीन चल रहा है ईरान की जानिब से। ईरान पर जो हमला किया, ईरान का जो नुकसान किया गया। अब हम आगे बढ़ेंगे। पाकिस्तान जो ईरान पाकिस्तान का हमसाया है, पाकिस्तान की जानिब से इस पर रद्द अमल भी आया है। हम बात करेंगे कि पाकिस्तान को इस हवाले से क्या नुकसान हो सकता है या उसके असरात क्या आ सकते हैं, और जो पाकिस्तान का रद्द अमल है वो कैसा है, वो एक स्ट्रॉन्ग रद्द अमल है या उसमें कुछ और भी होना चाहिए था। इस जो है वो तनाजुर में हम बात करेंगे। ईसा नकवी साहब बताएं कि क्या है, मतलब ख़ास तौर पर क्योंकि सारे पाकिस्तानी जो है वो सुबह सोच रहे थे कि पिछले दिन को कि सबसे पहले तो सऊदी अरब ने जो है वो इस पर रद्द अमल दिया, और उसके तकरीबन 3-4 घंटे के बाद जो पाकिस्तानी जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो आए, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर जो है उन्होंने बात की, सदर ममलिकत ने बात की। तो इस रद्द अमल को, असरात को, नुकसानात को कैसे देखते हैं आप? देखिए, हम ज़ाहिर है कि ये तफसील तो डिस्कस कर चुके हैं कि ईरान के ऊपर क्या अटैक किया, कितनी शहादतें हुई, कितनी अहम फैसिलिटीज़, कितनी अहम साइट्स जो हैं उनको टारगेट किया गया। लेकिन इससे पहले कि हम इन दो स्पेसिफिक सवालों के ऊपर बात करें, नंबर 1 कि पाकिस्तान का रद्द अमल उसमें क्या है, क्या नहीं है, क्या यही रद्द अमल होना चाहिए था, कितना स्ट्रॉन्ग रद्द अमल है, और दूसरा सवाल ये कि पाकिस्तान को मुमकिन तौर पर, ख़ास तौर पर जो मौजूदा हुकूमत है, इसको कितना बड़ा नुकसान हो सकता है इस कॉन्फ्लिक्ट का। क्योंकि जाहिर है कि जंग अपने साथ तबाही लाती है, बर्बादी लाती है। उस तबाही और बर्बादी का आगाज़ हो चुका है, लेकिन उस पे जाने से पहले ये अब हम कंफर्म इतलात की बुनियाद पर, रिपोर्ट्स के मुताबिक ये कंफर्म कर सकते हैं कि ईरान ने जवाबी हमला इसराइल पर कर दिया। ठीक। अब क्योंकि फॉग ऑफ वॉर में चीज़ें जो हैं वो बड़ा क्लैरिटी से सामने नहीं आती। जो ईरान ने अभी अटैक लॉन्च किया है, इसमें हंड्रेड्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च किए गए हैं। उसमें कुछ फ्रेश वीडियो फुटेजेस वेरीफिएबल उनके मुताबिक कुछ जगहों को हिट होता हुआ देखा जा सकता है। ठीक। अब उन्होंने एग्जैक्टली कौन से बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च किए हैं, शहीद कासिम सुलेमानी के नाम पर एक बनाया था, फिर उन्होंने जो क्रूज़ मिसाइल बनाए थे वो अबू मेहदी अल मुहंदिस। अब ज़ाहिर क्रूज़ मिसाइल तो इस्तेमाल नहीं हुए होंगे, जो रेंज है उसकी वो 700-800 किलोमीटर है, लेकिन जो उनके शहीद कासिम सुलेमानी और दीगर जो मिसाइल्स हैं उनकी रेंज इसराइल तक है। और मुख्तलिफ़ इलाकों में अब कन्फर्म इतलात ये आ रही हैं कि ईरान ने हमला कर दिया है। अब ईरान का हमला कितना फियर्स है, इसराइल का कितना डैमेज होता है, कितना नहीं होता, कितने वक्त तक जारी रहता है, इसके जवाब में इसराइल क्या करेगा, अमेरिका क्या करेगा। अमेरिका ने अब तक तो ये कहा कि हमारा इसराइल के ऑपरेशन में कोई किरदार नहीं, जो कि गैर मुमकिन है, नज़र नहीं आता। इसराइल इतने लंबे फ़िज़ाई डिस्टेंस के ऊपर जाकर 200 तैयारों का ऑपरेशन रीफ्यूलिंग के बगैर, उसमें मदद के बगैर, कहीं और लैंड किए बगैर कर ही नहीं सकता था। और वो अमेरिका का स्टेटमेंट बुनियादी तौर पर इसी वजह से था कि इस खित्ते में बड़ी अहम फैसिलिटीज़ अमेरिका की मौजूद है, और अमेरिका ये प्रियाम्प्ट कर रहा है कि ईरान जो है वो उनको भी टारगेट कर सकता है। बहरहाल वो अटैक जो इस ईरान के ऊपर हुआ था, अब उसका जवाबी रद्द अमल आना शुरू हो चुका है, और उसकी जो तफसीलात आएंगी इंशाल्लाह वो आने वाली वीडियोस में मैं अपने चैनल के ऊपर रखूँगा। अभी हम प्राइमरीली 2 चीज़ों पर बात कर रहे हैं। एक, पाकिस्तान का रद्द अमल। पाकिस्तान का रद्द अमल, उसका कंपैरेटिव एनालिसिस कि सऊदी अरब, यूएई, वहाँ से जो रद्द अमल आया, ये 2 बड़े इस्लामी दुनिया को लीड करने वाले ममालिक हैं, उनके साथ ज़रा कंपैरिजन करके देख लेंगे कि पाकिस्तानी स्टेटमेंट में क्या है। मैं उस स्टेटमेंट की बात नहीं कर रहा जो सदर मुमलिकत ने या वज़ीर आज़म ने या वज़ीर ख़ारजा ने दी। जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट होती है वो आपके फ़ॉरेन ऑफिस ने एग्जैक्टली किन अल्फाज में उसको आर्टिकुलेट किया है। दैट इज़ एक्चुअली द पोजीशन ऑफ द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। तो रियासत पाकिस्तान ने इसके ऊपर क्या पोजीशन ली है, और उसका एक जहन में ये भी रखिएगा कि ये सवाल भी है कि जब पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान लड़ाई हुई, जंग छिड़ी, उस जंग या उस ऑपरेशन के दौरान ईरान का क्या रोल था। इसको एग्जैक्टली कंपेयर इसलिए नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान की जंग पाकिस्तान के दुश्मन से हो रही थी, ईरान के दुश्मन से नहीं हो रही थी। ईरान के और इंडिया के दरमियान ताल्लुकात निस्बतन बेहतर है। अगरचे कश्मीर का मौक़िफ़ है, कश्मीर वाले मामले पे ईरान हमारे साथ खड़ा होता है, लेकिन उनके तजारती ताल्लुकात, उनके पॉलिटिकल ताल्लुकात बहुत बेहतरीन हैं। और
یہ توقع رکھنا کہ ان کا رد عمل اس طریقے کا ہوتا ہے، لیکن پاکستان کا جو رد عمل ہے، انڈیا جو ہے وہ کیونکہ پاکستان میں جب ڈرون آئے تھے تو وہ کہا جا رہا تھا کہ یہ اسرائیل ساختہ ہیں، اب بھارت اور اسرائیل کا بھی تعلق ہے، تو اس پر جو رد عمل ہے بھارت کا وہ اسرائیل کی جانب زیادہ اس کا ان کا تو کلیئر ٹلٹ ہے نا. اسرائیل جو ہے وہ ان کو ڈرونز، ان کے جو اینٹی ٹیک گائیڈڈ میزائلز ہیں، اسپائک سمیت بے شمار ایکوپمنٹ، جوائنٹ ٹریننگز، انٹیلیجنس، ڈیٹا شیئرنگ، یہ سارا کچھ اسرائیل انڈیا کو فراہم کرتا ہے. لیکن یہاں پر ہم جس جنگ کی بات کر رہے ہیں وہ جنگ ہو رہی ہے، پاکستان کا بھی دشمن ہے اسرائیل، جو ظاہر ہے کہ ہمارے دشمن کو تمام تر ایکوپمنٹ اور سب کچھ فراہم کرتا ہے. پاکستان کو ان کے ساتھ تعلقات بھی نہیں ہیں، سفارتی تعلقات بھی نہیں ہیں، پاکستان کا نے ان کو ریکگنائز نہیں کیا. پاکستان اور اسرائیل کے درمیان معاملات کیا ہیں لوگوں کو تفصیلات معلوم ہے، اس پر جائے بغیر پہلے تو بات کر لیتے ہیں ذرا رد عمل سے پہلے کہ آبنائے ہرمز میں اس وقت کیا صورتحال ہے اور پاکستان کا کیا نقصان ہو سکتا ہے. آپ نے خبر دیکھی ہوگی کہ جو کانفلکٹ کے سٹارٹ ہوتے ہی، اس جنگ کے اسرائیلی حملوں کے شروع ہوتے ہی 7% اضافہ عالمی منڈی میں آئل. وہ کیوں ہو گیا؟ ایک دم تو نہیں ہوتا، ایک چیز تو آلریڈی موجود ہے. جیسے ہی یہ انڈیکیشن آئی کہ اسرائیل نے ایران کے اوپر حملہ کر دیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران سے، یو اے ای سے، کویت سے، قطر سے، سعودی عربیہ سے جو تیل، خام تیل، ریفائنڈ، پھر ایل این جی 1/5 یعنی کہ پوری دنیا میں جو استعمال ہوتی ہے اس کا 20%، اسی طریقے سے پوری دنیا میں استعمال ہونے والا تیل، آئل، پیٹرولیم پروڈکٹس کا 20 سے 30% یعنی 16.5 ملین بیرل آئل کی ہم بات کر رہے ہیں، وہ پر ڈے ٹرانسپورٹ ہوتا ہے آبنائے ہرمز سے. اب آبنائے ہرمز وہ تنگ آبی رستہ ہے، یا اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دا موسٹ اسٹریٹجک، دا موسٹ سگنیفیکنٹ، سب سے اہم چوک پوائنٹ ہے، آئل چوک پوائنٹ ہے، کہ جہاں پر ایک مقام ایسا آتا ہے کہ لگ بھگ 21 میل کا ٹوٹل ڈسٹنس ہے، اور اس کے درمیان سے 2 شپنگ لائنز ہیں. اس کا ماؤتھ اوپن ہوتا ہے انڈین اوشن میں، عربین سی میں، اور تمام تیل بردار جہاز اس راستے سے جو ہے وہ پوری دنیا میں سپلائی کرتے ہیں. اب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جب آپ جا کر ابھی انٹرنیشنل میڈیا کو اگر آپ نے فالو کرنا ہے، آپ گوگل پہ جائیں، گوگل پر جا کر آپ اسٹریٹ آف ہرمز لکھیں، آبنائے ہرمز، اور نیوز کے اوپر کلک کریں، آپ کے سامنے oilprice.com، بلومبرگ، فائنینشیل ٹائمز، CNBC، دنیا بھر کے ادارے، CNN، BBC، تمام کے تمام اس جنگ کے تناظر میں جس چیز کو سب سے زیادہ رپورٹ کر رہے ہیں وہ ہے آبنائے ہرمز. کہ کیا ایران، کیونکہ دیکھیں یو کے نے، فرانس نے، جرمنی نے، مختلف دنیا کے ممالک نے وارننگز جاری کر دی ہیں، جو ویسلز کے، شپس کے کروڈ آئل کو ٹرانسپورٹیشن کرنے والے جتنے بھی شپس ہیں ان کے لیے وارننگ جاری ہو گئی ہے، کچھ کو روک دیا گیا ہے. شپرز نے وہاں پر جانے سے انکار کر دیا ہے، کیونکہ کسی بھی وقت ایران ہیلی کاپٹرز کے ذریعے، بوٹس کے ذریعے، پیٹرولنگ بوٹس کے ذریعے، کروز میزائلز کے ذریعے، اپنے دیگر جو وہاں پر پیٹرولنگ کا ان کا میکانزم ہے، اس سے اس اسٹریٹجک چوک پوائنٹ کو، دنیا کو ہرٹ کرنے کے لیے، ویسٹ کو بیسیکلی، امریکہ کو، ویسٹرن ان کے الائز کو، اسرائیل اور اس کے اتحادیوں کو، کہ ایک جو تکلیف ان کو پہنچی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم جواب میں ان کو پہنچائیں گے. اگر وہ اس کو روک دیتے ہیں تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو عالمی منڈی ہے اس میں تیل کی قیمت جو ہے وہ اب اس کو پر لگ جائیں گے. اچھا، وہ کتنے وقت کی، کرونا کے بعد کی کم ترین سٹیج کے اوپر آئل آ چکا تھا. اب آئل کی جو پرائسز ہیں اس کا ڈاؤن ہونا پاکستان کے لیے زہر قاتل ہے. پاکستان کی اکانومی کی کیا صورتحال ہے بتانے کی ضرورت. پاکستان کا بجٹ لوگوں نے دیکھا ہے، اس بجٹ میں کتنی ہمارے پاس فسکل سپیس تھی، کیا تھا کہ آپ کیا ریلیف دے سکتے. لیکن اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ جو حکومت کے ہاتھ میں ایک ہتھیار آ گیا تھا، وہ ہتھیار جو ہے وہ اس جنگ نے چھین لیا. وہ ہتھیار یہ تھا، آپ دیکھیں کتنی بڑی جیپرڈی کریٹ ہو جائے گی گورنمنٹ کے لیے. پہلے کیا ہوتا تھا کہ آپ کے پاس انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل پرائسز اوپر گئی ہیں، پاکستان میں آئل پرائسز آپ نے بڑھا دی. انٹرنیشنل مارکیٹ میں جب نیچے آئیں گی تو آپ کم کریں گے. ریسنٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ وقت سے حکومت نے تیل کو کاروبار بنا لیا.
منی منٹنگ، کیا آپ نے پیسہ کمانا ہے، حکومت نے پیسہ اکٹھا کرنا ہے، وہ جناب انٹرنیشنل مارکیٹ میں بڑھی تو بڑھا دی، جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں کم ہوئی تو آپ نے کہا کہ ہم PDL بڑھا رہے ہیں، پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی، تیل کی قیمت برقرار رکھیں گے، جو 9 روپے 10 روپے 15 روپے 12 روپے 18 روپے یا 20 روپے کی گنجائش بنی تھی وہ ہم عوام کو ٹرانسفر نہیں کر رہے، ہم نے اسے بلوچستان میں سڑک بنانی ہے تو فلاں جگہ پر ہم نے فلاں چیز بنانی ہے. تو یہ اب جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز اوپر جائیں گی، حکومت کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے اور سوال یہ ہے کہ اگر یہ بیک ٹو دیٹ پوائنٹ آتی ہیں کہ جہاں پر آپ کا وہ 20 روپے کا یا 18 کا یا 15 کا یا 12 کا کشن پورا ہوتا ہے، تو کیا حکومت اب PDL اب حکومت کیا کرے گی؟ کیا قیمت بڑھائے گی یا PDL ریورس کرے گی کہ 254 پر ہی برقرار رہے؟ کیونکہ ہمیں 254 پہ یا 255 پہ فی لیٹر تیل مل رہا تھا آلریڈی، جب $74-75 فی بیرل آئل دستیاب تھا. وہ $14-15 نیچے گیا تو ہمیں تو ریلیف نہیں ملا. اب جب وہ $14-15 اوپر جائے گا تو حکومت اپنا جو PDL اس نے بڑھا کر کہا تھا کہ ہم فلاں فلاں چیز کر لیں گے، تو حکومت اب قیمت بڑھائے گی اپنے کمائی اپنا پیسہ جو ہے وہ جاری رکھنے کے لیے، یا لوگوں کو ریلیف دے گی کہ ٹھیک ہے اب ہم PDL ریورس کر رہے ہیں، پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی. تو حکومت بیسیکلی جو ہے وہ یہاں پر اب ایکسپوز ہوگی کہ ادھر وہ اس کو یوز کر رہے ہیں ایک کاروبار کے طور پر، تیل کو استعمال کر رہے ہیں، تو یہ حکومت کے لیے بہت بڑا اور ادر چیلنج ہے. اس کے علاوہ نقصانات آپ دیکھیں نا، ایئر اسپیس بند ہو جاتی ہے، آپ کو پورے مڈل ایسٹ سے اب آپ نو فلائی زون بنا ہوا ہے، آپ کی پروازیں، آپ کا شپنگ، آپ کے بہت ساری چیزیں متاثر ہوتی ہیں، آپ کی ٹریڈ متاثر ہوتی ہے. جس طرح ہم نے اپنی فضائی حدود بند کی، انڈیا کو کتنے اس کے ڈیمیجز ہو رہے ہیں، اگرچہ اس میں اینڈ یوزر زیادہ سفر کرتا ہے، لیکن پاکستانی زائرین کا پھنس جانا عراق میں، سیریا میں تو اس سے خیر بہت کم تعداد ہے، لیکن ایران میں یہاں پر تو یہ ایک ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا، اور ایک پرولونگڈ کانفلکٹ جو کہ ابھی تک آئی ڈونٹ سی اے ریزن کہ فوری طور پر یہ معاملہ ٹھنڈا پڑے گا، کیونکہ ایران کا جتنا بڑا نقصان ہو گیا ہے، ایران چھوٹا نقصان کر پائے، بڑا نقصان کر پائے، اپنا آبجیکٹیو اپنا بدلہ پورا کر پائے نہ کر پائے، اس بات سے ہٹ کر بات یہ ہے کہ کب ان کی سیٹسفیکشن ہوگی، کب اس کے سیز فائر کے لیے معاملہ جا سکتا ہے. تو آئی ڈونٹ سی دیٹ ہیپننگ اینی ٹائم سون. اور اگر فوری طور پر کوئی جنگ بندی، سیز فائر، اس قسم کی صورتحال ہو بھی جاتی ہے، لیکن سچویشن والیٹائل رہے گی، اور جب تک سچویشن اس طرح کی والیٹائل رہے گی، عالمی مارکیٹ میں، عالمی منڈی میں جو آئل پرائسز ہیں وہ شپنگ لینز روٹس بند ہونے یا اس کے اوپر اضافی جو چارجز لگتے ہیں انشورنس وغیرہ کے، وہ ہونے کی وجہ سے عالمی مارکیٹ میں اوپر رہے گی، اور پاکستان کی اکانومی بہت بیڈلی سفر کرے گی اس کی وجہ سے. تو یہ بڑا نقصان ہے. اب ریئیکشن کے اوپر آ جائیں. ریئیکشن جو آیا، اب ریئیکشن کے لیے میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں نا کہ آپ نے کمپیریزن کرنا ہے کہ عالمی رد عمل، ظاہر ہے کہ جو اسرائیل کے دوست ممالک ہیں، ہم ٹرمپ نے کیا رد عمل دیا، باقیوں نے. ٹرمپ والے معاملے کے اوپر میں نے کیونکہ سیپریٹلی بات کرنی ہے تو بھی ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے. لوگوں نے پرائمریلی اسٹیٹمنٹ تو دیکھ لیا، لیکن اس اسٹیٹمنٹ کو وین یو ریڈ تھرو دیٹ اسٹیٹمنٹ تو اس میں سرٹن سٹل میسیجنگ موجود ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا امریکہ، اسرائیل، ان کا گٹھ جوڑ نیکسس اس وقت دنیا کے حوالے سے اور خاص طور پر مڈل ایسٹ اور ہمارے ریجن کے حوالے سے کیا ویو پوائنٹ رکھتا ہے، لیکن اسلامی دنیا نے کیا رد عمل دیا ہے. ان کا سعودی عرب کی اسٹیٹمنٹ ون آف دا فرسٹ فیو جس نے ریئیکٹ کیا. دا کنگڈم آف سعودی عربیہ ایکسپریسز اٹس اسٹرانگ کنڈمنیشن اینڈ ڈیننسیشن آف دی بلیٹنٹ اسرائیلی اگریشنز اگینسٹ the brotherly Islamic Republic of Iran, which undermine its sovereignty and security and constitute a clear violation of international law and norms. While the kingdom condemns these heinous attacks, it affirms that the international community and the Security Council bear a great responsibility to immediately halt this aggression. Fair considering Saudi Arab اور ایران کے تعلقات، brotherly state قرار دینا، پھر اسرائیل کے ایکشن کو کنڈیم کرنا، پھر اس کو اگریشن، بلیٹنٹ اسرائیلی اگریشن قرار دینا،
अगेंस्ट द ब्रदरली इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान, जिसने उसकी सॉवरेनिटी को, उसकी टेरिटोरियल इंटेग्रिटी को, सिक्योरिटी को और इसको को ब्रीच किया है, और फिर इंटरनेशनल लॉ और नॉर्म्स की खिलाफ वर्जी करार देना स्टेटमेंट था। लेकिन उस तरीके का स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट नहीं है टेक्निकली, वो मैं एक्सप्लेन करूँगा जब आप पाकिस्तान का स्टेटमेंट देखेंगे और उससे कंपैरिजन करेंगे। फिर आ जाए जो सऊदी यूएई ने इसके ऊपर रिएक्शन भी दिया है। यूएई कंडेम्स इन द स्ट्रॉन्गेस्ट टर्म्स इजरायली मिलिट्री टारगेटिंग ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान, कि बहुत सख्त मजम्मत की है इसराइल की यूएई ने। अब यूएई ताल्लुकात कायम कर चुका है, नॉर्मलाइज कर चुका है इसराइल के साथ, लेकिन उन्होंने स्टेटमेंट क्या दिया? United Arab Emirates has condemned in the strongest terms Israeli military targeting of the Islamic Republic of Iran and expressed its deep concern over the ongoing escalation and its repercussions on regional security and stability. कि UAE condemn करता है सख्त तरीन अल्फाज में इसराइल का टारगेट करना। अब इसको अग्रेशन नहीं करार दिया, ब्लेटेंट अग्रेशन नहीं करार दिया, इंटरनेशनल नॉर्म्स के लॉज के ख़िलाफ़ करार नहीं दिया, डीप कंसर्न का इजहार किया है। और ओवर द ऑनगोइंग एस्केलेशन टू साइडेड होती है, अटैक वन साइडेड होता है। तो यूएई का स्टेटमेंट निस्बतन आप देखते हैं तो वो सऊदी अरेबिया के मुकाबले में एक कमज़ोर पोजीशन। इन अ स्टेटमेंट द मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स स्ट्रेस्ड द इम्पोर्टेंस ऑफ exercising the utmost self-restraint and judgment to mitigate risks and prevent the expansion of the conflict. The ministry reaffirmed the UAE's position that enhancing dialogue, adhering to international law and respecting the sovereignty of states constitute essential principles for resolving the current crisis. यानी इस स्टेटमेंट में आपको ऐसा काट मौजूद नहीं है, बस एक कंडेमनेशन का जो है ना वो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। फिर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को कहा है कि वो फौरी ज़रूरी इक़दाम करे कि ताकि इंटरनेशनल पीस कायम हो सके वगैरह वगैरह। अब आ जाए आप पाकिस्तान की स्टेटमेंट पे। पाकिस्तान की स्टेटमेंट बहुत सारे लोगों को लग रहा था कि पाकिस्तान की स्टेटमेंट, अच्छा आप बाकियों की स्टेटमेंट को मत ज़हन में रखिएगा जब मैं ये स्टेटमेंट सामने रख रहा हूँ। ज़ाहिर है कि जो अल्फाज का चुनाव वज़ीर ख़ारजा कर रहे हैं, वज़ीर आज़म कर रहे हैं, सदर कर रहे हैं, उसमें वो तमाम चीज़ें मौजूद नहीं हैं कुल्ली तौर पे। लेकिन दफ्तर ख़ारजा का जो स्टेटमेंट होता है ना, वो असल में रियासत का एक्चुअल पोजीशन है ऑन अ सर्टेन कॉन्फ्लिक्ट। और मेरे ख्याल में बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन पाकिस्तान ने ली है। क्यों? इसमें दो तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं। ये स्टेटमेंट मेरे सामने मौजूद है, मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान mofa.gov.pk से ये जारी किया गया है। पाकिस्तान स्ट्रांगली कंडेम्स अनजस्टिफाइड एंड इलेजिटिमेट एग्रेशन बाय इजराइल अगेंस्ट द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान। कि पाकिस्तान सख्ती से मजम्मत करता है एक बेबुनियाद, एक ऐसा जिसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, जिसकी कोई बुनियाद नहीं है, और गैर कानूनी अग्रेसर करार दिया इजराइल को। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है? पाकिस्तान स्ट्रांगली कंडेम्स अनजस्टिफाइड एंड इलेजिटिमेट अग्रेशन बाय इजराइल अगेंस्ट द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान। The Israeli military strikes violate the sovereignty and territorial integrity of the Islamic Republic of Iran and clearly contravene the UN Charter and fundamental principles of international law. Iran has the right to self-defense under Article 51 of the UN Charter. कि ईरान के पास अब ये वो पोजीशन है जो पाकिस्तान ने इंडिया के खिलाफ ली थी कि इंटरनेशनल लॉ वायलेट हुआ है, यूएन चार्टर के जो प्रिंसिपल्स हैं उनको ब्रीच किया गया है, लिहाजा यूएन चार्टर ही है जिसके आर्टिकल 51 के तहत हमारे पास राइट टू सेल्फ डिफेंस है कि अब हमने अपने सेल्फ डिफेंस के लिए, अपने बचाव के लिए इंडिया के ऊपर स्ट्राइक करना है। तो यही पोजीशन जो है वो इन्होंने ईरान के लिए लिया, व्हिच इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट। ऑब्वियसली आप ये यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे कि पाकिस्तान ने कहना है कि हम भी इसका हिस्सेदार बन गए और अब हमने मिसाइल अटैक करना है, बट दैट्स द बेस्ट पॉसिबल स्ट्रॉन्गेस्ट पोजीशन अ कंट्री कैन टेक। ऑब्वियसली इससे ज़्यादा और आप इसकी लफाजी कर सकते हैं, बट द वेरी फैक्ट कि आपने ये कहा कि ईरान जवाबी हमले का हक रखता है और ईरान के जो एक्शंस होंगे वो जस्टिफाइड होंगे, तो पाकिस्तान की पोजीशन खासी स्ट्रॉन्ग है
باقی اسلامی دنیا کے مقابلے میں. پاکستان stands in resolute solidarity with the people of Iran and unequivocally denounces these blatant provocations which constitute a grave danger and a serious threat to the peace, security and stability of the entire region and beyond, with serious implications. کہ پاکستان ساتھ کھڑا ہے ایران کے لوگوں کے اور بغیر یعنی کہ وہ لگی لپٹے رکھے بغیر ڈیناؤنس کرتا ہے پاکستان, ریجیکٹ کرتا ہے جو بلیٹنٹ پرووکیشنز ہو رہی ہیں اسرائیل کی طرف سے, جس نے ایک بڑا سنگین خطرہ پیدا کر دیا ہے اس پورے خطے کے امن, سلامتی اور استحکام پر, نہ صرف اس خطے کے بلکہ پوری دنیا کے. The international community and the United Nations bear responsibility to uphold international law, stop this aggression immediately and hold the aggressor accountable for its actions. Now that's what is missing. کہ آپ نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ بھائی اسرائیل کی کا احتساب کرو کہ اس نے یہ کیا تو کیسے کیا, تو یہ پوزیشن لی ہے. میرا خیال ہے کہ فیئرلی اسٹرانگ پوزیشن ہے. اب ظاہر ہے کہ ایک انفولڈنگ سچویشن ہے, انفرل ہو رہی ہے. ایران نے جوابی حملہ کر دیا تو اس کی تفصیلات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں, آنے والی ویڈیوز میں رکھیں گے سامنے. تو یہ مطلب آج کی جو ویڈیو تھی ہماری, اس میں تفصیل کے ساتھ بتایا عیسیٰ نقوی صاحب نے کہ نقصانات کیا ہو سکتے ہیں, آئل پرائسز اوپر جانی ہے, اور سب سے بڑی بات کہ پاکستان نے مسلم ممالک میں سب سے اسٹرانگ ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے ایران کے حق میں وہ دی ہے. اب آپ کو آئندہ ویڈیو میں بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے, ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.